کہ غلام مصطفیٰ لات سے گھبرا نہیں سکتا کیا بات ہے بھائی غلام مصطفیٰ حالات سے گھبرا نہیں سکتا بدلتے وقت سے مومن تو دھوکا کھا نہیں سکتا بدلتے وقت سے مومن تو دھوکا کھا نہیں سکتا یہ ہے قول نبی اس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا کہ جو سب جائیں گے جو سب جائیں گے جنت نہ بھولا جا نہیں سکتا جو سب جائیں گے جنت نہ بھولا جا نہیں سکتا صلی اللہ علیہ وسلم محمد کے غلاموں پر بڑھاپا آ نہیں سکتا محمد کے غلاموں سبحان اللہ آ نہیں سکتا سبحان اللہ سبحان اللہ اب اسی نعت کا ایک اور شعر حدیث مصطفیٰ حدیث مصطفیٰ اللہ کا فرمان باقی ہے ہے باقی گنبد خضرا حرم کی شان باقی ہے مٹی ہر چیز دنیا کی مگر قرآن باقی ہے ہر ایک مومن کے سینے میں ابھی ایمان باقی ہے یہ سچائی محمد کے غلاموں پر بڑھاپا آ نہیں سکتا حضرات ایسے میرے آقا کے دلارے ہیں صحابہ دشمن تھے ہزاروں میں یہ تین سو تیرا دشمن تھے ہزاروں میں یہ تین سو دشمن تھے ہزاروں میں تھے تین سو تیرا ایسے میں بھی دیکھو نہیں ہارے ہیں صحابہ ایسے میں بھی دیکھو نہیں ہارے ہیں صحابہ کہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے پوچھیں گے سبھی
سبھی حشر میں سرکار کا ہے کہ سرکار پکاریں گے سرکار پکاریں گے بلے گا سرکار کا ہے اور پروانہ بخشش لیے ڈھونڈے کے فرشتے کہ پروانہ بخشش لیے ڈھونڈے کے فرشتے اور پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار